گرلز کاٹن لانس اینڈ سمپل کیجوئل فروک ڈیزائنس آئیڈیاز۔ السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل صدرا فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوشحال ہوں گے۔ تو ویورس، آج کے ہمارے اس ویڈیو میں کیجوئل سمر سیزن میں اور ڈفرینٹ ٹائپ کے سیزن وغیرہ میں پہننے کے لیے فراکس کے ڈیزائن سے، گرلس کے لیے بہت ہی سمپل اور اسٹائلش فراکس کے ڈیزائن سے کیجوئل بھی پہن سکتے ہیں، سمر سیزن کے لحاظ سے بہت ہی زبردست ہے۔ ویورس، امید کرتی ہوں آج کے آپ کو ہمیں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔